बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, आज आपके साथ दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करनी है। पहली बात तो ये कि अब्बास शेर अली साहब और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब की बयान की वजह से पूरी मुस्लिम लीग नून शर्मिंदा हो गई है। उन्होंने उनको इंतहाई शर्मिंदा किया पूरी कौम के सामने। और दूसरी बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाएमल क्या होने जा रहा है, असद उमर साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है। सबसे पहले मैं असद उमर साहब के बयान की तरफ आऊँगा, जो उन्होंने ये कहा है कि तहरीक इंसाफ का अगला लाएमल क्या होगा। उन्होंने ये फरमाया, एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दे रहे थे, वो ये कह रहे थे कि हम अब अपने पहले राउंड का आखिरी मैच हमने खेल लिया। वो था गुजरांवाला का जलसा, जिसमें उन्होंने इमरान खान साहब ने कहा था कि अब मैं आपको किसी वक्त भी कॉल दे सकता हूं इस्लामाबाद की तरफ। उनसे ये क्वेश्चन किया गया कि ये ना तो आप इनके साथ बैठ रहे हैं, ना इन चोरों के साथ, ना इन डाकुओं के साथ, तो इस्लाहात कैसी होंगी, ना इलेक्शन के ऊपर और ना दूसरी कानूनी मामला जो हैं, जो हमने वो कानून साजी करनी है इस मामले के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन अनाउंस कर दें, हम सब चीज़ें बैठ के बनाने के लिए, काम करने के लिए, हर कानून बनाने के लिए हम तैयार हैं, कोई बात नहीं। मगर जब तक ये इलेक्शन नहीं अनाउंस होगा, उनकी ज़िद है कि इलेक्शन अनाउंस हो, और हुकूमत ये कह रही है कि हमसे पहले बात करें, लिहाजा अभी ये डेडलॉक बरकरार है। और इसके अलावा वो ये कहते हैं कि अब हम अगला लाएमल ये देने जा रहे हैं कि हमारी जो डिस्ट्रिक्ट बॉडीज़ हैं, हमारी जो डिस्ट्रिक्ट लोकल बॉडीज़ हैं, उनको हमने ये कह दिया है कि महंगाई के ऊपर आप एहतजाज शुरू करें, शहर शहर आप एहतजाज शुरू करें, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आप एहतजाज होंगे और आवाम को मज़ीद अवेयर किया जाएगा इस बयानिए को लेके। पहले ये बयानिया था रजीम चेंज का कि इनके रजीम चेंज अमेरिका कहने के ऊपर हुई है, और अब उन्होंने बयानिया ये पकड़ लिया है कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है और ये महंगाई बहुत कर रही है। इस पे आवाम का उन्होंने एक फार्मूला पकड़े। महंगाई तो वाकई बहुत ज़्यादा है, पेट्रोल है, ये बाकी जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगी हो रही हैं। इसके ऊपर उन्होंने कहा आवाम को इकट्ठा करें, उनको इकट्ठा करके जैसे कि ये एहतजाज करते थे, आखिरी टाइम पे लॉन्ग मार्च वगैरह किया करते थे, लिहाजा अब हम इसके ऊपर एहतजाज करेंगे। और उन्होंने कहा कि ये कंटिन्यू रहेगा। दूसरा उन्होंने ये कहा कि पंजाब में जो बाई इलेक्शन हुआ है, जो कि इन्होंने मिला के धांधली करने की भी कोशिश की है डिपार्टमेंट्स को, जैसे इलेक्शन कमीशन की वो बात करते हैं। अब उन्होंने ये कहा है कि वो इलेक्शन जो था आवाम का रद्द अमल था, गुस्सा था कि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को उन्होंने एक साजिश के तहत हटाया। आवाम ने अपना गुस्सा निकाला, आवाम ने गुस्सा निकाला, ये बात याद रखेगा। और उन्होंने ये कहा कराची में जो बाई इलेक्शन हुआ है उसमें तमाम पार्टीज़ एक तरफ, वैसे हो पंजाब में भी इसी तरह रहा कि कराची में भी तमाम पार्टीज़ एक तरफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ, हमने वो भी इलेक्शन जीता। अवाम ने उस पर भी अपना रद्द-ए-अमल दिया कि पाकिस्तान का एक कौमी लीडर इमरान खान है, हम उसके साथ हैं, वो तहरीक इंसाफ का लीडर नहीं है। और वो कौन है? वो पाकिस्तान का लीडर है। और ये भी उन्होंने फरमाया कि तरीके से उसे नायल करवाने की कोशिश करें, कभी इलेक्शन कमीशन के ज़रिए, कभी किसी काम के ज़रिए, कभी दहशतगर्दी के पर्चे हैं, तो ये हर एलिमेंट लगा रहे हैं, मगर वो बंदा अभी इनके कंट्रोल में नहीं आ रहा। ये मैदान में तो हार गए हैं, असद उमर साहब फरमाते हैं, मगर वो जीत गए, मगर वो मैदान में जीत गया। अब उसे गेम से आउट करने की, उसे अनफिट करने की कोशिश की जा रही है, जैसे क्रिकेट या स्पोर्ट्स में होता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि डॉलर का बहुत बुरा हाल है, 230 रुपये का डॉलर हो गया, 240 रुपये का डॉलर मिल रहा है कि इवन IMF ने भी पैसे दे दिया, तब भी डॉलर इनके कंट्रोल में नहीं है। और उन्होंने ये कहा, इमरान खान साहब अपनी किचन कैबिनेट से मीटिंग की है और उन्होंने कहा आवाम को मईशत के बारे में बताएं कि हम लोग 6% ग्रोथ पे थे और धड़ाम से हमारी गवर्नमेंट ख़त्म करके एक कुएं में धक्का दे दिया गया और ये हुकूमत ख़त्म कर दी गई। और अब मईशत का हाल देखें, कोई हमारे बॉन्ड लेने को भी तैयार नहीं है, पाकिस्तानी मईशत पे कोई मुल्क ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। हमारी 6% की ग्रोथ इनको बुरी लग रही थी, उस वक्त मुल्क तरक्की नहीं कर रहा था जब हम नेगेटिव से पॉजिटिव में आ रहे थे। अब हुकूमत कैसे कह रही कि हम तरक्की कर रहे हैं? ये तो एक लाएमल था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल हैं जनाब असद उमर साहब वो फरमा रहे थे। मैं अगली बात की तरफ आता हूँ, वो ये कि किस तरह ख्वाजा साद रफ़ीक साहब और अब्बास शेर अली साहब के बयान की वजह से पूरी मुस्लिम लीग की जगहंसाई हुई, उनको शर्मिंदगी उठानी पड़ी कौम के सामने। उन्होंने एक ट्वीट किया है, कुछ ये आज या कल में उन्होंने ट्वीट किया है। उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान साहब के बारे में कि ये मुस्लिम दुश्मन की खुशामद करने वाला है। मुस्लिम दुश्मन कौन? ट्रंप की खुशामद करने वाला है। अगर वो खुशामद करने वाला है तो मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ साहब जब ओबामा के टाइम में वहाँ गए थे,
وہاں پڑھنا تو انہیں کچھ آ نہیں رہا تھا، پرچیاں لے کے بیٹھے ہوئے تھے. وہ جب کہہ رہے تھے دال اور قیمہ از ویٹنگ فار یو، تو اس وقت خوشامد نہیں تھی. بات تو پاکستان کی وہ شاید کر نہ پائیں مگر ذاتی ریلیشن بنانے کے لیے تھے، اس وقت خوشامد نہیں تھی. یہ خوشامد کرنے والا ہے. آپ کو یاد ہوگا کیا ہوا کہ 2020 کے سٹارٹ میں انہوں نے ٹرمپ نے ایک ٹویٹ کرتے ہیں پاکستان کے خلاف کہ انہوں نے پیسے لیے اور ہماری مدد نہیں کی افغانستان میں. عمران خان صاحب انہیں کاؤنٹر کرتے ہیں کہ اتنے تو پیسے نہیں لیے جتنا ہمارا نقصان ہو گیا. پھر ٹرمپ نے ٹویٹ کیا، پھر عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا. خوشامد کرنے والے ہوتے نا تو آج چپ کر کے گورنمنٹ بنا کے بیٹھے ہوئے ہوتے، ان کی گورنمنٹ نہ جاتی. خوشامد کرنے والے وہ ہوتے. وہ خوشامدی ٹولہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کون خوشامدی ٹولہ. اگلی لائن یہ بولتے ہیں توہینیوں کے مال پہ پلنے، سیاست کرنے اور ان کے لیے ووٹ مانگنے والا. یہ انہوں نے لائن کی. نواز شریف صاحب کے بچے برٹش نیشنل ہیں. خواجہ سعد رفیق صاحب وہ وہاں کس کو ووٹ دیتے ہیں؟ صہیونیوں کو، یہودیوں کو یا مسلمانوں کو. وہ وہاں پر کس کو ووٹ دیتے ہیں؟ ان پہ تو ویسے پاکستانی قانون نہیں لگتا. ابا جی جب وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو شیروانی دونوں بھائی پہن کے نا فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں. یہ پاکستان اس وقت آ جاتے ہیں. اب یہ برٹش نیشنل وہاں پہ جب الیکشن ہوتے ہیں تو مجھے خواجہ سعد رفیق صاحب فرمائیں گے، بتائیں گے کہ اس وقت یہ یہودیوں، صہیونیوں کو کس کو ووٹ دیتے ہیں یا یہ ووٹ نہیں کاسٹ کرتے. یہ بھی ذرا قوم کو آپ بتا دیں یا وہ بتا دیں، کوئی مسئلہ نہیں. اگلی بات انہوں نے کہی سی اے کے ایجنٹس کو لابنگ کے لیے ہائر کرنے والا. یہ بھی آپ ریکارڈ پہ رکھیے گا کہ کس نے امریکہ میں لابنگ کی تھی 2016 کے بعد اپنی گورنمنٹ بچانے کے لیے. یہ آپ چیک کر لیں. اگر ادر تھنگ کہتے ہیں کہ دینی شعار بگاڑنے والا. ان سے جو غلطیاں کہیں اس کا جواب دے، وہ بالکل ہونا چاہیے. اگر انہیں غلط بات کہی ہے میں تو ان کی طرف سے جواب نہیں دے سکتا. مگر مجھے ایک چیز یہ یاد ہے 2008 یا 9 میں غالباً جب پی ایم این ایل کی پنجاب میں گورنمنٹ تھی اور شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو انہوں نے کیا ہوا اس وقت قادیانیوں کی عبادت گاہ پہ حملہ ہوا تو ایک پریس کانفرنس ہوئی تو محترم جناب عزت مآب نواز شریف صاحب فرما رہے تھے کہ قادیانی توبہ استغفر اللہ ہمارے بھائی ہیں. آپ کے بھائی ہوں گے، ہمارے نہیں ہیں. ہمارے اس نبی کریم، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے، ہم ان کے ماننے والے ہیں. ہم بھائی ہیں، ہم مسلمان آپس میں بھائی ہیں. ہم قادیانی ہمارے بھائی نہیں، وہ نواز شریف صاحب کے ہوں گے، ہمارے نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد ایک لاہور میں ایک ہو رہا تھا، ایک کانفرنس ہو رہی تھی، وہ میرا خیال غالباً کارگل کے اوپر تھی. تو یہ فرما رہے تھے کہ جس رب کی آپ توبہ نعوذ باللہ پوجا کرتے ہیں ہم بھی اس رب کو مانتے ہیں. نہیں، ہم ایک رب کو مانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں. ہم ان کو نہیں مانتے جن کو کافر مانتے ہیں، وہ ہم نہیں ہو سکتے. دینی شعار کو بگاڑنے والا کون ہے؟ اور پھر یہ فرماتے ہیں کہ مغرب کا ذہنی غلام، مغرب کا ذہنی غلام. ابھی جس مغرب کا ذہنی غلام اسے کہہ رہے ہیں نا، آپ دیکھیں کہ واقعی وہ غلام ہے یا جس آپ مغرب کی وجہ سے حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور زرداری صاحب کے بارے میں یہ غلامی اسے کہتے ہیں. یہ جب زرداری صاحب کے لیے یہ پریس کانفرنس کرتے ہیں، زرداری صاحب آپ کی جو شوگر ملیں ہیں وہ بچے دیتی ہیں، آپ کی دولت بڑھتی جا رہی ہے اور باقیوں کی کم ہوتی جا رہی ہے، عوام مر رہی ہے. اور اسی زرداری صاحب کے لیے یہ بندہ کھڑا ہو کے کہہ رہا تھا پارلیمنٹ میں کہ زرداری صاحب کو، جب یہ اپوزیشن میں تھے، کہتے تھے زرداری صاحب کو اگر گرفتار کیا گیا تو ہیجان جیسی کیفیت پاکستان میں ہو جائے گی. بندہ آپ کی کس بات پہ یقین کرے؟ اس بات پہ یا پہلے والی بات پہ؟ پنجاب میں وہ آپ کے لیے لابنگ کر رہا ہے، پنجاب کا حکومت توڑنے کے لیے وہ سرگرم ہے. آپ کا تو اتنا وہار نہیں کہ کوئی آپ کے اوپر پنجاب میں اعتبار کر لے. ٹھیک ہوگا. فیڈرل میں اس کی وجہ سے آپ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ذہنی غلامی دیکھیں کون کر رہا ہے. یہ ہو گیا خواجہ سعد رفیق صاحب. پھر انہوں نے اینڈ پہ کیا لکھا؟ فتنہ عمرانیہ صہیونیہ. یہ کس قسم کے نام دیتے ہیں اور گلے پھر یہ کرتے ہیں کہ جی تحریک انصاف کے لوگوں کی تربیت نہیں عمران خان اچھی کر رہا. آپ کے لیڈر نے جس طرح کی آپ کی تربیت کی ہے وہ آپ کے ٹویٹ سے پتہ چل رہا ہے. اور اگلا ان کا جو ورکر ہے جناب عابد شیر علی صاحب، جو کہ خود ساختہ جلا وطن تھے، اب وہ واپس آ کے فرما رہے ہیں. ان کا ٹویٹ ہے، سن لیں ذرا. عمران نیازی اس وقت متعدد مقدمات میں مطلوب ہے لیکن بھاگ رہا ہے، پیش نہیں ہوتا اور جلسوں میں بڑھ کے ایسے لگاتا ہے جیسے اس کے باپ کا راج ہو. اس پر سنگین الزامات ہیں لیکن جواب نہیں دے رہا. وہ اشتہاری اور مفرور ہے. اگر یہ سارا ٹویٹ، اب یہ انہوں نے کتنی غلط بات کی ہے کہ اس کے باپ کا راج ہے. پتہ نہیں اس کے باپ کا راج ہے یا نہیں ہے، مگر آپ کے باپ کا راج ہے جو آپ یہ ٹویٹ کر رہے ہیں. اب یہ بات دیکھیں ساری اس کے لیے کر رہے ہیں جو حکومت سے اترنے کے بعد بھاگا نہیں.
عدالتیں فیس کر رہا ہے، دہشت گردی کے مقدمات فیس کر رہا ہے، سارا کچھ جلسے کر رہا ہے، جلوس کر رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے وہ مفرور ہے تو آپ پکڑ لیں اس کو، پاکستان میں ہی ہے. تو اگر یہ سارا ٹویٹ آپ نواز شریف صاحب کے لیے کرتے نا، لوگ آپ کو اپریشیٹ کرتے، لوگ آپ کی ہمت کو داد دیتے کہ مفرور نواز شریف صاحب کے بچے حسین اور حسن یہ اوکے اور سلمان شہباز شریف یہ مفرور ہیں جن کو عدالتیں ڈھونڈ رہی ہیں. یہ ٹویٹ ان کے لیے بنتا تھا، ان کے لیے آپ کرتے تو واقعی مزہ آتا. مگر جس طرح کی آپ لینگویج یوز کر رہے ہیں نا، تو پھر آپ اگلے بندے سے بھی اس طرح کی لینگویج کو آپ اگلے بندے سے بھی یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ بھی یہ لینگویج یوز کر سکتا ہے. کچھ دن پہلے مریم صفدر صاحبہ نے جلسہ کیا تھا، اس میں اس نے کہا تھا کہ پوری قوم یوتھیاں نہیں ہے، یوتھیاں نہیں ہے. آپ ان کی لینگویج چیک کریں، اور کردار کشی بھی کرتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ ان کے ورکرز کو تمیز نہیں ہے. تھوڑا سا اپنی لینگویج کے اوپر بھی دھیان دیں تو شاید آپ کو پتہ چل جائے گا کہ امپرومنٹ کی ضرورت یا اخلاقیات کی ضرورت زیادہ کس کو ہے. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ